نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین کرام، آج آپ کے سامنے ایک ایسا وظیفہ بیان کرنا چاہتا ہوں جس کی آج کل ہمیں بہت اشد ضرورت ہے. ہمارے ہاں جیسے آج کل کے مسائل ہیں، ان مسائل کے حل کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہترین رہنمائی دی ہے. اور وہ وظیفہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی انسان سفر کرے، دوسرے شہر جائے، تو اس کو چاہیے وہاں پہ جا کر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ دعا پڑھ لے، تو اس شہر کے اندر کوئی بھی موذی چیز آپ کو تکلیف نہیں پہنچائے گی. کتنا پیارا ذکر ہے، انتہائی مختصر ہے، اور آج کل کے مسائل کا حل ہے. بہت سارے لوگ طرح طرح کے مسائل کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، اگر اس کو پڑھ لیا جائے، اس کو یاد کر لیا جائے، تو یہ وہ ذکر ہے جو ہمارے لیے یقیناً ہر قسم کے مصائب سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.